مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اختر عبرت کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور گھنٹی کا بٹن دبا کر آل پر کلک کریں تاکہ مزید اچھی آنے والی نئی ویڈیو آپ سبھی کرم فرماؤں تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔